السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یا نبی یا نبی میں جو کہتا رہا نور سے موتیوں کی لڑی بن گئی. یا نبی یا نبی میں جو کہتا رہا نور سے موتیوں کی لڑی بن گئی. آیتوں سے ملاتا رہا آیتیں پھر جو دیکھا تو نعت نبی بن گئی. آیتوں سے ملاتا رہا آیتیں پھر جو دیکھا تو نعت نبی بن گئی. سنتوں پر عمل جب سے کرنے لگا سنتوں پر عمل جب سے کرنے لگا دور دنیا کے فیشن سے ہونے لگا دور دنیا کے فیشن سے ہونے لگا. میرے اللہ کی جب سے نگاہیں پڑی میرے اللہ کی جب سے نگاہیں پڑی سب سے اچھی میری زندگی بن گئی. یا نبی یا نبی میں جو کہتا رہا نور سے موتیوں کی لڑی بن گئی. کون ہے جس کو جنت کی خواہش نہیں کون ہے جس کو جنت کی خواہش نہیں اور تسلیم ہے کہ ہے کتنی حسین اور تسلیم ہے کہ ہے کتنی حسین. حسن جنت کو جب بھی سمیٹا گیا حسن جنت کو جب بھی سمیٹا گیا مصطفیٰ کے شہر کی گلی بن گئی. یا نبی یا نبی میں جو کہتا رہا نور سے موتیوں کی لڑی بن گئی. مجھ پہ اتنا خدا را کرم ہو گیا مجھ پہ اتنا خدا را کرم ہو گیا شاہ نقل قمر ناکری ہو گئی شاہ نقل قمر ناکری ہو گئی. اس گھرانے کا میں جب سے نوکر بنا اس گھرانے کا میں جب سے نوکر بنا سب سے اچھی میری نوکری بن گئی. یا نبی یا نبی میں جو کہتا رہا نور سے موتیوں کی لڑی بن گئی.